मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे सारे नाज़रीन बखैरियत होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश रखे और सलामत रखे। नाज़रीन किराम, आपकी वीडियो में हम आपको सुनाएंगे एक बयान, वो मौलाना इलियास घुमन का है, और उसमें वो जो आयत की तशरीह कर रहे हैं और तर्जमा कर रहे हैं, उसमें वो ये कह रहे हैं कि जो है ना, अल्लाह ताला ने साफ साफ बयान नहीं किया है, वो इसलिए कि इख्तलाफ होता रहे। ठीक है, अनकरीब मैं वो वीडियो आपको दिखाऊंगा। आप तवज्जो से वीडियो को सुन लें, उस बयान को सुन लें इलियास घुमन का भी, और उस पर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने भी जो है ना उसका जवाब दिया है, गुफ्तगू फरमाई है। तो मैं इंशाल्लाह अनकरीब आपको वीडियो दिखाऊंगा। तो वो उस जो इलियास घुमन है वो ये कहता है कि ये अल्लाह ताला ने जो फरमाया है ना, सलासत क़ुरू, तो इससे एक इमाम माना लेता है हैज़ का, और एक क्या है मानी लेते हैं तोहर का। तो ये तो इख्तलाफ हो गया। तो ये क़ुरू का लफ्ज़ जो अल्लाह ताला ने बयान किया इसलिए कि इसमें इख्तलाफ होता रहे, ये तो साफ भी बयान करना चाहिए था। नऊज़ बिल्ला, नऊज़ बिल्ला, ये उसकी गुफ्तगू है, मैं इसी तरह नहीं कहता। ठीक है ना। तो वो जो है ना इलियास घुमन, वो ये बयान करता है। आपको मैं वीडियो भी यहाँ सुनाऊंगा, वो इसी तरह ही कहता है इस आयत की तशरीह। यार, जितने भी मेरे नाज़रीन हैं उनसे मेरी ये इल्तिजा है कि ये पता नहीं इनका क्या मकसद है, मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आ रही। मेरे पास तो मेरे भाई हैं, जितने भी हैं मेरे साथ रब्ता करते हैं। अल्लाह ताला साहब को खुश रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो भाई मुझे वीडियो भेज देते हैं और बात सुने, मैं तो पता नहीं, मेरा दिमाग चक्कर खाता है ऐसी बातें सुनने पर। पता नहीं इनका मकसद क्या है। ये इलियास घुमन जो कह रहा है इसी तरह की बात, तो मैं तो सीधी सी बात है कि बिल्कुल शशपांज में हो जाता हूँ इनकी ये बातें सुनकर, कि अपने आप को इतना मौलाना भी कहते हैं, इतना आलिम और बुज़ुर्ग भी कहते हैं, और दर्स निज़ामी भी पढ़ाते हैं, उसके बावजूद भी ऐसी बातें करना। वो जो सलासत क़ुरूब में वो कहते हैं कि अल्लाह ताला भी ये चाहता था कि भाई इख्तलाफ बने, वो ये कहते हैं कि इसका मानी यही हुआ। इलियास घुमन इसी तरह कहते हैं। तो मेहरबानी करके मेरी सारे नाज़रीन से अपील ये है कि थोड़े से कमेंट्स कर दें, बता दें कि इनका मकसद क्या है। मैं तो बहुत परेशान हूँ इनको सुनकर, सीधी सी बात है। इसी तरह की बातें अगर हुई तो फिर मामला तो बहुत ख़राब होगा। जो लोग दीन से नावाकिफ़ हैं उनको दीन की समझ कैसे आएगी कि इसी तरह के उलमा जो ना आ जाएँ और इसी तरह स्टेजों पर तकरीरें करें। तो ये जो कुरान करीम की आयत बयान कर रहा है, ये सूरतुल बकरा की आयत है, दूसरा पारा है। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 228 है। अल्लाह ताला यहाँ फरमाते हैं, वल मुतल्लक़ातु यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्ना सलासत क़ुरू, कि वो औरतें जिनको तलाक दी जाए तो वो इंतज़ार करें 3 क़ुरू। देखें, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया इसके बारे में, और वो जो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की भतीजी थी उसके बारे में वो मुवत्ता इमाम मालिक में वो वाक़िया है, तो उससे भी मुराद तोहर लिया गया है। और बहुत सारे इसी तरह के और भी रिवायात हैं। लेकिन थोड़ा सा कोई आदमी गौर फिक्र करे ना कुरान करीम में, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने उन औरतों को हुक्म दिए तलाक देने का, जिनको तलाक दी जाती है। कोई आदमी अगर अपनी बीवी को तलाक दे तो उसका तरीक़ा जो है इस्लाम में, शरीयत मुहम्मदी में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसका तरीक़ा ये है कि इंसान जब भी तलाक दे तो तोहर की हालत में, ठीक है, तो तोहर की हालत में जो तलाक देगा तो वही तोहर शुमार किया जाएगा। थोड़ा सा फिक्र करें ना, मैं सादे अल्फाज में इसलिए बताता हूँ कि हर एक आदमी को समझ आए। तो ये तो हर फ़िरके वाले भी मानते हैं कि तलाक जो है ना तोहर में दी जाती है,
صاحب مانتے ہیں، یہی الیاس گمن بھی مانتا ہے۔ تو جب طہر میں طلاق دی جاتی ہے تو شمار بھی عدت کا جو ہے وہی طہر ہوگا، تو لہٰذا ثلاثۃ قروء سے مراد طہر ہے، پاکی کی حالت۔ اس میں کیا اختلاف ہو سکتا ہے؟ رہ گئی اماموں کا اختلاف، اس بحث میں ہم نہیں پڑھتے۔ اسی طرح کی بہت سارے اختلاف، بہت ساری باتیں، لیکن یہ کہتے ہیں سب حق پر ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر سب حق پر ہیں تو کبھی کبھی تو وہ ایک کی بھی اتباع کر لینا۔ تو بہرحال ناظرین کرام، میں بہت پریشان ہوں، بہت افسوس مجھے لگتا ہے اسی طرح کی تقریریں سن کر۔ تو آپ سے اپیل یہ ہے کہ آپ یہ بیان سن کر پھر مجھے کمنٹس کرنے اور بتانا ہے کہ ان کا مقصد کیا ہے، کیوں ایسا کرتے ہیں یہ لوگ۔ کیا یہ سمجھتے نہیں ہیں یا سمجھتے ہیں جان بوجھ کر اسی طرح کرتے ہیں؟ وجہ کیا ہے؟ حالانکہ قرآن کریم جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ میری نورانی کلام کے جو آیات ہیں لا ریب فیہ، وہ لا ریب ہیں، وہ بے عیب ہیں، وہ بے شک ہیں۔ قرآن کریم میں کوئی شک نہیں ہے۔ وَنُفَصِّلُ الْآيَاتِ، اور اللہ رب العالمین فرماتے ہیں نفصل، ہم تفصیل سے بیان کرتے ہیں، بینات آیاتیں، بین ظاہر، آسان، ہر کوئی سمجھ سکتا ہے۔ بینات کا یہ معنی ہے مبین آیاتیں ہیں، ظاہر۔ لیکن اس کے باوجود بھی اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ نہیں یہ تو اختلاف ہوتا ہے قرآن پر، ٹھیک ہے، اس کی وجہ سے نعوذ باللہ اس کی وجہ سے اختلاف ہے، تو اب میں آپ کو، اب انتظار میں ہے میرا خیال ہے، میں آپ کو ویڈیو سناتا ہوں الیاس گمن کی، وہ کیا کہہ رہے ہیں پتہ نہیں۔ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے بعد میں اس کا جواب دیا ہے، آئیے دیکھتے ہیں وہ ویڈیو۔ کہ جب قرآن بھی ایک ہے اور حدیث بھی ایک ہے تو پھر ائمہ میں اختلاف کیوں ہوتا ہے؟ ادھر جواب میرے کول ہے۔ لوگ کہتے ہیں اللہ کا قرآن بھی ایک ہے، حدیث بھی ایک ہے، پھر اختلاف کیوں ہوتا ہے؟ جواب سمجھیں، قرآن ایک ہے، حدیث ایک ہے، لیکن کبھی قرآن کے سمجھنے میں اختلاف ہوتا ہے، حدیث ایک ہے، حدیث کے سمجھنے میں اختلاف ہوتا ہے۔ ایک معنی ایک سمجھتا ہے اور دوسرا معنی دوسرا سمجھتا ہے تو اختلاف ہو جاتا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے۔ بل مطلقات یتربصن بانفسہن ثلاثۃ قروء، عورت کو طلاق ہو جائے تو عدت کتنی مدت کرے؟ قرآن کریم میں کہا وہ 3 قروء انتظار کرے۔ قروء کر ان کی جمع ہے، ٹھیک ہے، سمجھ گیا۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے سمجھا کہ یہاں قر ان سے مراد حیض ہے تو انہوں نے کہا 3 حیض انتظار کرے۔ امام شافعی نے سمجھا کہ کر ان کا معنی طہر ہے تو 3 طہر انتظار کرے۔ واقعی اب دیکھو آیت ایک ہے لیکن 2 اماموں میں اختلاف ہو گیا، کیوں؟ اس لیے اگر قرآن یہاں ثلاثۃ قروء کی بجائے ثلاثۃ حیض کہہ دیتا اختلاف نہ ہوتا۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ۔ قرآن ثلاثۃ قروء کی بجائے ثلاثۃ اطہار کہہ دیتا تب بھی اختلاف نہ ہوتا۔ جب قرآن نے لفظ ایسا استعمال فرمایا جس کے 2 معنی بنتے ہیں تو ظاہر ہے پھر 2 مذہب بھی تو بننے ہی تھے نا۔ کیوں؟ کس لیے؟ تو اس کا معنی یہ ہے کہ تکوینی طور پر اللہ کے علم میں تھا اور اللہ کو پسند تھا کہ 2 مذہب بنتے۔ استغفر اللہ، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ اگر اللہ رب العزت یہ نہ پسند فرماتے تو پھر محتمل لفظ کو ذکر ہی نہ کرتے بلکہ صریح لفظ ذکر فرما دیتے۔ قرآن پڑھو، اللہ کے بندے کو پتہ لگے۔ بے شک وہ لوگ جنہوں نے دین میں فرقے بنا لیے، وَكَانُوا شِيَعًا، اور گروہوں میں بٹ گئے، لَسْتَ مِنْهُمْ فِي شَيْءٍ، اے نبی آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ انما امرهم الى اللہ، ان کا معاملہ اللہ کے سپرد، ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون، پھر اللہ تعالیٰ انہیں خبر دے دے گا جو دنیا میں وہ کرتوت کیا کرتے تھے۔ یہ ویسے تعویل خاص کے اعتبار سے تو یہود و نصارہ کے بارے میں، لیکن تعویل عام میں جنہوں نے بھی دین میں فرقے بنائے ان کے اوپر یہ فٹ ہے کہ اللہ کے نبی کا تعلق ان کے ساتھ نہیں۔ بھائی یہود و نصارہ اگر فرقے بنائے ان کے ساتھ اللہ کے نبی کا تعلق نہیں اور مسلمان بنائے تو نہیں ہوگا، جسے فٹ اسے گفٹ۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے سن لیا ہوگا وہ الیاس گمن کی بات کو بھی، انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا جواب جو تھا وہ بھی آپ نے سن لیا ہوگا۔ تو اس طرح کی باتوں کی کیا ضرورت ہے؟
دوسری بات یہ کہ اتنی غلط تفسیر بیان کرنا اور پھر ساتھ یہ کہنا کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ اختلاف بنے، نعوذ باللہ. اسی طرح کی باتیں ایک عالم ہو کر جو اپنے آپ کو عالم کہتا ہے، مولانا کہتا ہے، ٹھیک ہے، مناظر کہتا ہے، اور اس کے باوجود بھی اسی طرح گفتگو کرتا ہے. تو اگر ایسے عالم آ گئے تو عوام کی اصلاح کیسے ہوگی؟ تو مہربانی کر کے کمنٹ ضرور کرنی ہے، اور میں دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت نصیب فرمائے اور ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم.